أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسلامک ورلڈ آن لائن چینل کے پیارے ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین، آج کی اس خاص ویڈیو میں ماہ سفر کا نہایت مجرب قرآنی عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پورا سال رزق کی برسات، دولت کی کثرت، نعمتوں کی ایسی بارش جس کا تصور بھی نہیں کیا ہوگا جو اس خاص عمل کرنے والے کو ملیں گے. عزت کی تنگی، محتاجی اور غربت سے نجات ملیں گے. میرے ایسے تمام بھائی جن کے حال میں پیسہ نہیں رہتا، پیسہ آتا ہے اور چلا جاتا ہے، برکت نہیں. ہر طرح کی مالی پریشانیاں ختم کرنے کا یہ بہت ہی خاص اور مجرب عمل ہے. کرنا آپ نے یہ ہے کہ حسب توفیق آپ نے کوئی چیز لے لیں گے، گوشت لے لیں، فروٹ لے لیں، کوئی بھی ایسی چیز جو بآسانی آپ بازار سے خرید سکیں، وہ آپ اپنے پاس رکھ لیں. اس کے بعد اللہ پاک کے یہ اسم مبارک یا رزاقم یا واسیو، یا رزاقم یا واسیو 11 مرتبہ پڑھ لیں. اول آ کے کسی بھی تعداد میں درود پاک پڑھ لیں، 11 مرتبہ یہ اسم مبارک پڑھ لیں. اس کے بعد پھر 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیں، اور جو چیز آپ کے پاس ہے، فروٹ ہے، گوشت ہے، اس پر دم کر دیں اور وہ چیز صدقہ کر دیں، تو انشاءاللہ عزوجل پورا سال آپ کے گھر میں رزق کی کمی نہیں ہوگی. اور جو رزق اللہ پاک نے آپ کو دے رکھا ہے، اس میں بہت زیادہ برکت شامل ہو جائے گی. ناظرین و سامعین، رزق ملنا یہ اللہ پاک کی طرف سے ایک نعمت ہے، اور جو رزق آپ کے پاس ہے اس میں اگر برکت شامل ہو جائے تو وہ کم رزق بھی زیادہ ہو جاتا ہے. تو رزق میں برکت کے لیے یہ بہت ہی خاص عمل ہے. اس ماہ مبارک میں کسی بھی دن آپ یہ خاص عمل کر لیں، صرف یہ صدقہ کر لیں، تو انشاءاللہ عزوجل آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی اور رزق بارش کی طرح برسے گا. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں تاکہ آپ کی طرح اور بھی لوگ اس وظیفے سے فائدہ اٹھا سکیں. پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے، اللہ.